उनकी जो सोच थी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की, उसमें मैं सदके जाऊं, उसमें मैं कुर्बान जाऊं कि वो मेरे जैसे अदना कारकुन को, मैं बहुत कोई बिजनेसमैन नहीं हूं, डॉक्टर नहीं हूं, इंजीनियर नहीं हूं, मैं एक छोटा सा मजदूर आदमी हूं, अपने घर में अपने बीवी बच्चों का पेट पालता हूं। मेरे छोटा बच्चा जो है शराज फरूख यहाँ बैठा हुआ है, ये 3 पाउंड 1 औंस का पैदा हुआ था, और मेरी मिसी जो है उसका नाम है इफ़्फ़त फर्रुख। कोई शख्स उस औरत का नाम नहीं लेता। आज मेरा दिल था मैं ये बात करूं, उस औरत ने 3 पाउंड के बच्चे को रेडी में डाला हुआ -7 टेम्परेचर में वो यूएनओ में 30 साल से मेरे साथ खड़ी हो रही है। आज भी वो मेरे साथ यहां बैठी है। जब भी कोई बात होती है कोई शख्स उसका नाम नहीं लेगा। मैं असल हक़ाइक़ की तरफ आ रहा हूं, जो मैं कहना चाह रहा हूं, कोई शख्स उसका नाम नहीं लेगा। कोई शख्स बीबी को यह नहीं बताता था कि बीबी इजाज फरूख यहां एक शख्स बैठा हुआ है जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ से लेके आज तक वो आपकी पार्टी के लिए काम कर रहा है। किसी को जुर्रत नहीं होती थी, कोई हकीकत नहीं बताता था। खुदा गवाह है कि बीबी को मैंने अपने बारे में खुद बताया तो उनको हकीकत समझ आई। उन्होंने मुझे इतनी इज्जत दी, उनको पता चल गया कि हकीकी बंदे कौन हैं। पाकिस्तान में आप रक्तों के महफूज है और आप नजरियात के महफूज है। आज हम तमाम सियासी कोर्टों को ये बात चाहता हूँ कि जमहूरियत की जो सियासत चल रही है इसको चलने दीजिएगा और वक्त आने पर अपने ज्ञान होगी। इस सिलसिले में वही भुट्टो साहब का मिशन है जिसके लिए आज हम सारे लोग जमा हैं, और इंशाल्लाह हम अपनी गवर्नमेंट की आप कह रहे हैं कि कमांड में, अथॉरिटी में यहाँ मजबूत हैं और ये इंशाल्लाह मजबूत होकर रहेंगे। और जब तक पाकिस्तान में, ये हमारा मिशन है कि जब तक पाकिस्तान में जमहूरी अदारे मजबूत नहीं हो जाते, पार्लियामेंट मजबूत नहीं हो जाता, कॉन्स्टिट्यूशन की बालादस्ती नहीं हो जाती, तो हम इंशाल्लाह यहाँ दिन रात मेहनत करते रहेंगे। और ये आप लोगों का प्यार है और इसको इंशाल्लाह सच्चा साबित कर ये हमें आज का जो हम बात मैं करना चाह रहा हूँ इस हवाले से कि यहाँ एक मेमो के हवाले से वहाँ सुप्रीम कोर्ट में जाया जाता है कि जनाब पाकिस्तान की सालमियत और इसको आर्मी को खतरा है। तो मैं ये कहता हूँ, मेरा आप दोस्तों से गुजारिश है, पार्लियामेंट से गुजारिश है, पाकिस्तान के अवाम से गुजारिश है कि हमें ये डिफाइन करना पड़ेगा कि मुल्क का वफादार कौन है, मुल्क के नेशनल इंटरेस्ट को कौन वॉच करता है, पार्लियामेंट करती है, कॉन्स्टिट्यूशन करती है, या वो चंद एक फौजी जनरल जिन्होंने मेरे मुल्क का कानून कॉन्स्टिट्यूशन बार बार तोड़ा है वो करते हैं। तो ये हमें एक नए सिरे से डिफाइन करना पड़ेगा। हम अपनी फौज को सैल्यूट करते हैं जिन्होंने हर आप कहने के हर मौके में अपने मुल्क की सरहद की हिफाजत की है, लेकिन हम जो लोग आप हमारे मुल्क के कानून को बार बार तोड़ना चाहते हैं, हमारी पार्लियामेंट को कमजोर करना चाहते हैं, तो हम उनके साथ नहीं हैं। उन्हें खिताब होगा जनाब सैयद नवीद कमर साहब जो पानी और बिजली के वजीर हैं, उनका। मोहतरम खालिद अवान साहब, सरवर चौधरी साहब, एजाज फरूख साहब, फारूक बड़ाइक साहब और तमाम ख़वातीन और हज़रात जो आज इस तकरीब में यहाँ शामिल हैं, मैं आपको अपने साथ और हमारी शहीद रानी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की 4वीं बरसी पे आप सबको सलाम भी कहता हूँ और इसके साथ साथ उनको भी खराज अकीदत पेश करता हूँ जिन्होंने आज पाकिस्तान को एक जमहूरी पार्लिमानी रिपब्लिक बनाने के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया।
سابقہ وزیر اعظم آزاد جموں و کشمیر اور کشمیریوں کے ہر دل عزیز بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب آپ سے خطاب کریں۔ دنیا کی عزیز ترین خاتون محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی توسیع جلائی جا رہی ہے، آج نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا میں ہر جگہ ان کو خراج عقیدت پیش کیا جا رہا ہے، نہ صرف اس لیے کہ ان کی جمہوری خدمات ہیں بلکہ اس لیے بھی کہ انہوں نے پاکستان کو ایک مضبوط اور مستحکم بنایا، نہ صرف انہوں نے بلکہ شیخ بھٹو نے ایک نئے پاکستان کا نعرہ دیا اور پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا۔ آج اگر پاکستان ایٹمی طاقت نہ ہوتا تو شاید وہ ہمارے دشمن تھے، وہ آج تو میں کیا کرتے نئے پاکستان کا نعرہ پیش کیا تھا اور آسمانی زرداری میں اپنے پاکستان کے نام سے اس کو آگے بڑھایا۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن جہاں جہاں بھی ہیں انہیں یہ تحقیق رعایت کرنا چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب خالد عوان صاحب، جناب سرور چودھری صاحب، جناب فرق صاحب اور معزز حاضرین، سب سے پہلے میں آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں اور آج اس عظیم ہستی شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی برسی کے حوالے سے ہم سب لوگ جمع ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی جو دنیا کے کسی خطے میں بھی موجود ہے آج اپنی اس عظیم قائد کو خراج تحسین اور خراج عقیدت پیش کر رہا ہے، جس نے پاکستان میں جمہوریت کے لیے بہت بڑی جدوجہد کی، جس نے اپنے شہید والد جناب ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کے جھنڈے کو تھاما اور اس کو لے کر آگے بڑھی اور اس جدوجہد میں اپنی جان کا نذرانہ بھی انہوں نے پیش کر دیا پاکستان کی قوم کو، پاکستان کی عوام کو، اور پاکستان کی قوم کے لیے انہوں نے اپنا آج ہمارے کل کے لیے قربان کیا۔ سال گزرنے کے باوجود یہ یقین کرنے کو دل کرتا ہی نہیں کہ پاکستان کی عظیم لیڈر بلکہ مسلم امہ کی واحد خاتون جو 2 دفعہ پرائم منسٹر الیکٹ ہوئی وہ آج ہم میں نہیں ہے۔ سال گزرنے کے باوجود یہ یقین کرنے کو دل کرتا ہی نہیں کہ پاکستان کی عظیم لیڈر بلکہ مسلم امہ کی واحد خاتون جو 2 دفعہ پرائم منسٹر الیکٹ ہوئی وہ آج ہم میں نہیں ہے۔ شاید اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہم اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ اس لحاظ سے خوش نصیب ہیں کہ محترمہ نے اپنے زندگی کا آخری اشرہ اوورسیز میں گزارا، اس کی وجہ سے ہمارا انٹریکشن محترمہ کے ساتھ زیادہ رہا اور ان میں سے کچھ خوش نصیب لوگ ہیں ہم جن کا تو بہت ہی زیادہ قربت رہی محترمہ کے ساتھ۔ نیو یارک میں سرور چودھری صاحب، اعجاز فرق صاحب، ڈاکٹر حسن صاحب، آف کورس شفقت تنویر صاحب، وٹ ایور، اور اسی طرح واشنگٹن ڈی سی سے ڈاکٹر جاوید منظور صاحب، ہمارے سابق سینیٹر خواجہ اکبر صاحب اور میمن برادران کیلیفورنیا سے مرحوم خدا بخش بھٹو صاحب، بہت سارے ساتھی اس طرح کے۔ یہ ہم وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت دی کہ ہم ان کے بہت زیادہ قریب تھے، اور میں نے اکثر اوقات یہ محسوس کیا کہ جو بھی محترمہ کے ساتھ کام کرتا تھا یا ان سے جا کے ملتا تھا تو اس کی فیلنگز یہ ہوتی تھی، بلکہ برملا اظہار کرتے تھے ہمارے ساتھی کہ یار جتنا میں نزدیک ہوں محترمہ کے اور کوئی نہیں ہو سکتا، محترمہ جتنی میری قدر کرتی ہیں کسی اور کی نہیں کر سکتی۔ اور میں سمجھتا ہوں یہ سبھی کی سوچ اس طرح تھی، اور یہ حقیقت میں محترمہ کی وہ ویژن اور وہ کرزمیٹک شخصیت تھی اور وہ ان کا بیہیویئر تھا کہ ان سے جو بھی ملتا تھا بس ان کا ہی ہو جاتا تھا۔
عظیم انسانوں کے لیے مدتوں انتظار کرنا کرتا ہے، صدیوں کو مدتوں انتظار کرنا پڑتا ہے، اور زندگی سالہ سال دیر و حرم کا طواف کرتی ہے، تب جا کر ایسا انسان وجود میں آتا ہے جو عظمت کے معیار پہ ہی پورا نہیں اترتا، بلکہ اسے دیکھ کر عظمت کا معیار قائم کیا جاتا ہے۔ ہزاروں اور وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کی قیادت میں متحد ہیں اور ہم پر مکمل اعتماد کرتے ہیں۔ دوسری قرارداد یہ ہے، ہم سب ہاتھ کھڑے کر کے بتائیں، دوسری قرارداد یہ ہے کہ جناب وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کو پارلیمنٹ میں جرأت مندانہ تقریر کرنے پر اور ان چہروں کو جو جمہوریت کے خلاف ہیں ان کو بے انتخاب کرنے پر ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی انہیں گولڈ میڈل پیش کرے گی جب وہ یہاں پہ آئیں گے۔ خواتین حضرات، یہ ایک NGO ہے جو قتل ہوئی سو خوشبو ہے تم کتنا رستہ روکو گے، وہ عورت تھی یا جادو تھی جو سر پر چڑھ کر بولے گی، ہر زندہ کے ہر مقفل کو وہ چابی بن کر کھولے گی، اور سنگ ہواؤں کا اور شور ہواؤں کا بن کر وہ آنگن آنگن ہولے گی۔ تم زندہ ہو کر مردہ ہو، وہ مردہ ہو کر زندہ ہے۔